बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम। मैं हूं सलमान हसन। गुज़श्ता रोज़ 12 रबीउल अव्वल के जुलूस में मस्तूंग में जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया था, उस ख़ुदकुश हमले में 54 अफराद जाँ बहक हुए थे। आज उससे मुतालिक एक नई डेवलपमेंट हुई और वो ये कि निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब, उन्होंने बड़ा अहम बयान दिया है। और जिस बात के ख़दशात हमने गुज़श्ता रोज़ इसी प्रोग्राम में ज़ाहिर किए थे और इस पर हमने बाकायदा तज्ज़िया भी हासिल किया था एक्सपर्ट से, और यही पूछा था कि कहीं इसमें कोई बैरूनी हाथ तो मुलविस नहीं है, और ऐसा ही हुआ। आज सरफराज बुगटी साहब जो हैं, उन्होंने एक बयान दिया और उन्होंने यही कहा है कि जी बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे रॉ मुलविस है। और उन्होंने ये भी कहा है कि जी दहशतगर्दों की जो कमीनगाहें हैं उनका हमें पता है। और साथ साथ उन्होंने ये बताया कि तमाम जो ठिकाने हैं हमारी इस वक्त नॉलेज में हैं। इन तमाम वाक़यात में, इन तमाम चीज़ों में जो है, यानी वो ये कहते हैं कि इन सब की जो नानी है वो एक ही है। और उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि इन्हें हम बिलों से निकाल कर अंजाम तक पहुंचाएंगे। तो ये एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है और उसकी जो वजह है वो यही है कि पिछले दिनों हमने ये देखा कि बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही थी भारत पर, और भारत और कनाडा का जो एक सफारती इशू हुआ था, सफारती मसला, तो तनकीद की जा रही थी, दुनिया भर से निशाना बनाया जा रहा था। तो ये भी कहा गया तज्ज़ियाकारों की जानिब से कि शायद भारत ने जो डाइवर्जन है उसको इस्तेमाल करते हुए अटेंशन अपनी तरफ से डाइवर्ट करने के लिए कुछ इस तरह की कार्रवाइयाँ, क्योंकि स्लीपर सेल तो मौजूद होते ही हैं और यही मौका होता है कि आप जो हैं वो तवज्जो हटाने के लिए इस तरह की कार्रवाइयाँ करते हैं। तो बहरहाल अब ये जो खदशात हैं वो क्लियर कर दिए हैं सरफराज बुगटी साहब ने। अच्छा जी, और इस पर यह भी हमने देखा कि आज न सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा बल्कि अमेरिका की जानिब से भी इन वाक़यात की जो कि गुज़श्ता रोज़ हुए थे ख़ुदकुश हमले मुल्क में, उन पर शदीद अल्फाज में उसकी मज़म्मत की है। तो वहाँ पर जो है ये मामला पहुँच गया है। अच्छा जी, दूसरी तरफ अगर हम कुछ बात करें कि जो सियासी मामलात हैं उसमें नून लीग की तरफ से यू टर्न ले लिया गया है। जी हाँ, पहले जो एहतसाब की बात हो रही थी उसको कन्वर्ट किया गया कि जी ये तो हम जो हैं वो इंतकाम नहीं लेंगे, और इंतकाम के बाद अब ये फ़ैसला किया गया कि जो नून लीग है, नवाज़ शरीफ साहब हैं, जब वो वापस आएंगे 21 अक्टूबर को, तो उनका जो बयानिया एजेंडा है वो सेट कर लिया गया है। और यही वो सवाल था जो पिछले कुछ अरसे से हर कोई पूछना चाह रहा था, हर किसी के ज़हन में ये सवाल था कि जो नून लीग आ रही है वो उसका एजेंडा क्या होगा। फिर 18 सितंबर को जो नवाज़ शरीफ साहब ने एक बयान दिया, एक उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें इतना सख्त जो है वो उन्होंने बयान दिया कि जी हम तो, उन्होंने नाम लेके कहा कि हम जनरल फैज़ और जनरल बाजवा साहब जो हैं, और जो इससे पहले जो चीफ़ जस्टिस गुजरे हैं साकिब निसार साहब, उसा साहब, इन सब का एहतसाब करेंगे, और उनके लिए कौमी मुजरिम तक के अल्फाज इस्तेमाल किए गए। और फिर हमने देखा कि अचानक शहबाज शरीफ साहब जो कि वापस आ चुके थे लाहौर, वो एकदम फ़्लाइट लेके वापस लंदन गए हैं आनन फानन, और फिर उसके बाद हम ये कह सकते हैं कि जनाब चरागों में रोशनी ना रही और फिर बयानिया जो है वो तब्दील हो गया। और अब ये कहा जा रहा है कि अब सिर्फ मईशत पर जो तवज्जो दी जाएगी और हम माशी मामला जो हैं उनको लेके चलेंगे। तो ये बहरहाल जो है जो यू टर्न है, ये क्यों, वजह क्या बनी और आने वाले दिनों में सियासत क्या होगी, इस पर भी बात करेंगे। और क्विकली ये भी बता दें आपको कि जनाब कुछ अच्छी अच्छी खबरें भी आ रही हैं। FBR ने जो है वो हदफ से ज़्यादा टैक्स इकट्ठा कर लिया है और इस पर IMF ने खुशी का इज़हार कर दिया है। डॉलर का रेट एक हफ्ते में 4 रुपये और सितंबर के महीने में 17 रुपये नीचे आया है, और यही वजह है कि आज रात तक शायद जो पेट्रोलियम प्राइसेस हैं उनकी कीमतों में भी कमी कर दी जाएगी। मुमकिन है कि 15 रुपये फ़ी लीटर जो है पेट्रोल सस्ता हो जाए। और इसके अलावा ये भी वाज़ेह कर दिया है निगरान हुकूमत की जानिब से कि जी हम कोई टैक्स नया नहीं लगाएंगे। तो इन तमाम तर मामलात पे हम बात करेंगे। और एक और अहम इशू जो कि कानूनी है वो ये कि साइफ़र जो केस है, मामला है, वो FIA इस वक्त उसको देख रही है, क्या वो अपने मंतकी अंजाम की तरफ जा रहा है, और इसमें क्या कुछ हो सकता है। मैं अपने मेहमानों का तारुफ करा दूँ। मेरे साथ मौजूद होंगे जनाब बैरिस्टर आमिर हसन साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। वेलकम करते हैं बैरिस्टर साहब आपको। रेहान हाशमी साहब हमारे साथ होंगे, रहनुमा हैं MQM पाकिस्तान के, और उनसे भी गुफ्तगू होगी। जबकि आरिफ चौधरी साहब हैं, माहिर कानून और तज्ज़ियाकार जनाब खालिद फारूकी साहब जो हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। मैं ज़रा सबसे पहले खालिद फारूकी साहब सर आपकी तरफ आता हूँ। ज़रा क्विकली एक थोड़ा सा हम ज़रा एक अगर हम मामला समअप कर लें कि आपको क्या लग रहा है कि एकदम एक जो बयानिया है नून लीग की तरफ से, उसमें एक ड्रास्टिक चेंज आया, और पिछले कुछ दिन तक ऐसा लग रहा था कि शायद पहले एहतसाब होगा फिर इंतखाब होगा, जो कि कहा जाता रहा नून लीग की तरफ से, लेकिन एकदम से यकायक वो कहते हैं ना कि आनन फानन काया ही पलट गई। जी हाँ, बिल्कुल सही बात आप कह रहे हैं, लेकिन मेरा अपने ख्याल ये है कि यहाँ दो इंतहाएं हैं। अच्छा। एक बात तो यह है कि हम माजी को लेकर बैठ जाएं, और दूसरी बात यह है कि हम मुस्तकबिल की बात करें। हालात का तकाजा इस वक्त ये है कि हम मुस्तकबिल की बात करें।
अच्छा। माजी को वाकई हमें थोड़ा सा इस वक्त नजरअंदाज करना पड़ेगा। ये बात भी दुरुस्त है, लेकिन जैसा कि चीफ जस्टिस साहब ने कुछ अभी जो वहां पे केस चल रहा है वो जो फैजाबाद धरने के हवाले से, तो उन्होंने उसमें कहा था कि जो कुछ भी है फिर लोग अब यहाँ से भाग क्यों रहे हैं। तो मसला ये है कि फिर भागना भी नहीं चाहिए, बड़े बड़े दावे नहीं करने चाहिए, भागना नहीं चाहिए, फिर बात जो है उसको क्लैरिटी की तरफ और उसको मंतकी अंजाम की तरफ लेके जाना चाहिए। हमारी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, देखिए इसका एक बहुत बड़ा मसला है, वो ऐसे दावे कर देते हैं जिन दावों में या जिस तरह के मामलात में वो खुद भी कभी इन्वॉल्व रहे होते हैं। अब जब आप पिछला हिसाब किताब खोलेंगे, आप कहेंगे कि जी 18 में उनके खिलाफ ये वाकयात हुए, तो फिर आप ये नहीं सोचेंगे कि जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी उसके साथ जो कुछ हुआ वो हम सबने देखा और उसमें कौन कौन इन्वॉल्व था। नवाज शरीफ साहब तो खुद भी काला कोट पहन के कोर्ट में पहुंच गए थे। बिल्कुल। तो चीजों बड़ा तनकीद जो है वो उस वक्त हुई थी, तनकीद का निशाना बनाया था पीपल्स पार्टी ने उस वक्त। बैरिस्टर साहब से भी बात करेंगे। बिल्कुल, हमारी लीडरशिप को इस वक्त बैठ के एक बात को तय करना चाहिए और अस्करी क़यादत को साथ लेके बैठना चाहिए। अब ये बात तय हो चुकी है कि लीडरशिप, पॉलिटिकल लीडरशिप पाकिस्तान में इतना दमखम नहीं रखती कि वो अस्करी क़यादत के बगैर मामलात को चला सके। वैसे तो किसी जमहूरी मुल्क के ये तकाजे बुनियादी नहीं होते, लेकिन पाकिस्तान के जो मारूजी हालात हैं इनको सामने रखा जाए। हमारे जो मुक्तदर हलके हैं, हमारी जो जुडिशरी है वो अपना दायरा कार तय करे, हमारे जो अस्करी इदारे हैं वो अपना दायरा कार तय करें। उन्होंने जिस हद तक मामलात में साथ चलना है उसमें वो बताएं सियासी क़यादत को कि हम ये कुछ चाहते हैं, हमारी सियासी क़यादत कुछ चीजों को एक्सेप्ट करे। वो जो पार्लियामेंट की बालादस्ती की हम बार बार बात करते हैं, बगैर पार्लियामेंट को बालादस्ती दिए हम खुद भी नहीं देते, और पार्लियामेंट को बालादस्ती हम जब खुद नहीं देंगे तो बाकी किसी जगह से भी नहीं मिलती। एग्जैक्टली। तो इसमें हम सब सर आपने जो खालिद साहब जो दो इंतहाओं की बात की है, मैं जरा बैरिस्टर साहब की तरफ यही पॉइंट लेके जाता हूँ। बैरिस्टर आमिर हसन साहब, सर ये क्या वजह है कि जिसकी तरफ इशारा कर रहे हैं खालिद साहब भी, कि इंतहा को पहुंच जाते हैं, यानी बयानात आएंगे तो ऐसा लगेगा कि बस यहाँ पर अब दुनिया जो है वो ख़त्म होने जा रही है, क्योंकि जब तक कि एहतसाब नहीं होगा तो इंतखाब भी नहीं होगा, आगे नहीं बढ़ेंगे। बातें जो हैं वो बहुत बड़ी बड़ी की जाती हैं और ये कहा जाता है कि जी नाम ले लेके कि जी फ़लाँ का एहतसाब होगा, और यहाँ तक कहा गया कि जी आप एक ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन जनूबी अफ्रीका में जिस तरह से बना था वैसा बना लें, एक दफ़ा दूध का दूध पानी का पानी हो जाए, मिटा दें सब कुछ और उसके बाद नए सिरे से आगे बढ़ें। लेकिन सर होता क्या है फिर बैरिस्टर साहब, वापस बैक टू स्क्वायर वन, फिर वही नज़रिया, इसको ज़रूरत कह लें या जो भी इसको नाम दे दें आपके, फिर उसके बाद कहते हैं जी मट्टी पाओ, हम ये कह सकते हैं जी मट्टी पाओ जो है ना वो फिर सियासत चलती है। क्यों ऐसा सर? बहुत शुक्रिया सलमान साहब। असल में जो आपने सवाल किया है, आपका इंट्रोडक्शन है, उसके बाद खालिद फारूकी साहब ने उसे एक अपने बेहतर अंदाज के अंदर उसे पेश किया। मैं उसी बात को आगे बढ़ाता हूँ। ये कोई छोटी बहस नहीं है, लेकिन कोशिश करता हूँ कि मुख्तसर तरीन तरीके से हम आगे बढ़ें। देखिए, जैसे फारूकी साहब ने कहा कि माजी, हाल और मुस्तकबिल, माजी बिल्कुल बुलाना चाहिए और मुस्तकबिल में भी जाना चाहिए, लेकिन तीनों की जुड़त के साथ। माजी को मद्देनज़र रखते हुए, गलतियाँ सीखते हुए, मौजूदा हालात के तनाजुर में मारूजी हालात को देखते हुए मुस्तकबिल का लाया अमल तैयार करना, यही कौमें करती हैं तो आगे बढ़ती हैं। बिल्कुल। बात यह है कि अगर ये कहा जाए इंतहा पसंदाना रवैया किसी तरफ से काबिल कबूल नहीं है, किसी भी तरह कबूल नहीं है। अगर कल तक कोई कह रहा था कि लटका दो, मार दो, तो वो भी इंतहा पसंदाना रवैया था। आज भी कोई अपने ज़ाती दुखड़े सुना के कहता है लटका दो, मार दो, तो ये भी इंतहा पसंदाना रवैया है। हमें किसी दरमियाने रवैये की तरफ रहना है। यही इसी की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अक्कासी भी करती है और हमारी 60 साल तारीख इसकी गवाह तनाजुर में क्यों ले रहे हैं? वो तो ये कहते हैं कि जो मुल्क का अगर वज़ीर आज़म है, अगर उसको निशाना बनाया गया है या उसके साथ कोई ऐसा सलूक हुआ है तो वो फिर सिर्फ वज़ीर आज़म नहीं है, वो तो वो जिनका नुमाइंदा है 22-23 करोड़ अवाम का, ये तो पूरी अवाम के साथ ऐसा हुआ है। तो आप इसको ज़ाती क्यों गर्दान रहे हैं? सलमान साहब, मैं साहब बिल्कुल जा रहा था उसी तरफ, वो क्वेश्चन आ गया, लेकिन मैं यही बात करने जा रहा था। बात ये है कि ज़ाती दुखड़ा ये है कि मियाँ साहब को उसके बाद वज़ीर आज़म बनाया गया, 12 मार्शल लॉ के बाद। ये भी हकीकत है, लेकिन जिसकी मार्शल लॉ के साथ हुकूमत बनी वो दोबारा नहीं आया, टूटी जिसकी। भुट्टो साहब को फांसी पर लटका दिया गया। हमें दुख है, कौम को दुख है, तो क्या बदले लिए जाते? क्या मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो 10 अप्रैल 1986 का जुलूस लेके जनरल ज़िया के घर पे हमला कर देती?
کیا پیپلز پارٹی نسیم حسن شاہ کو اور دوسرے ججوں کو سڑکوں کے اوپر گھسیٹتی؟ کیا ہم اداروں کی تذلیل کرتے؟ کیا کور کمانڈرز کے گھر کے اوپر حملہ کرتے؟ کیا عدلیہ کے اوپر حملہ آور ہو جاتے؟ نہیں. یہی میں کہہ رہا ہوں ماضی سے سیکھیں کہ جس کے سر بھی اتار دیے ہیں ہم نے اس کے باوجود اداروں کے اوپر حملہ نہیں کیا. تو جس کے سر بچے ہوئے ہیں انہیں کس طرح یہ اجازت دی جا سکتی ہے کہ وہ حملہ کریں؟ پہلی بات. دوسری بات، غلطیاں سب سے ہوئی ہیں، اسٹیبلشمنٹ سے سنگین غلطیاں ہوئی ہیں. وہ باجوہ صاحب ہوں، وہ جنرل ضیاء ہو، وہ جنرل مشرف ہو، وہ حمید گل بھی ہو، بھائی اس سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں جب وہ آئی جی آئی بناتا ہے. تو غلطیاں سب سے ہوئی ہیں، بالکل اس کی معافی مانگنی چاہیے. عدلیہ سے بلنڈرز ہوئے ہیں، معافی مانگنی چاہیے. کیا سیاستدانوں سے نہیں ہوئی؟ کیا سیاستدان ان کی گود میں بیٹھ کے نہیں آئے؟ کیا سیاستدانوں نے اتحاد نہیں بنائے؟ کیا سیاستدانوں نے انہی کو ایکسٹینشن نہیں دی جنہیں آج لٹکانے کی بات کر رہے ہیں؟ تو غلطیاں سب سے ہوئی ہیں بھائی. یہی میں سمیٹتا ہوں بات، ماضی سے سیکھیں غلطیوں سے. موجودہ حالات تقاضا نہیں کرتے کہ ہم اپنے دکھڑے روئیں. ٹھیک ہے، عوام سے دکھی کوئی نہیں ہے، عوام سے تنگ کوئی نہیں ہے. مشترکہ آخری بات کر لیں دے، مشترکہ لائے عمل بنا لیں، مشترکہ لائے عمل بنا لیں. ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنے سب کے لیے. اچھا، سارے معافی مانگے جن سے غلطیاں ہوئی ہیں 72-74 سال کے، وہ بھلے سابق وزیر اعظم ہو، سابق چیف جسٹس ہو، سابق آرمی چیف ہو، معافی مانگے اور ہمیشہ کے لیے پاکستان کی سیاست سے علیحدہ ہو. اور وہ لوگ آئیں جن سے کوئی غلطیاں نہیں ہوئی، پھر ملک آگے بڑھے گا. بڑی آئیڈیل آپ نے جو ہے وہ سچویشن بتا دی ہے. پتہ نہیں ہے کبھی ملک میں ہو پائے گا یا نہیں. ریحان ہاشمی صاحب ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما، ہو سکتا ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. چلیں ریحان ہاشمی صاحب آپ بتائیں کہ یہ پاسبل ہے؟ کیونکہ الزامات تو یہی لگتے ہیں کہ جب اپنا مفاد ہوتا ہے نا تو سیاسی جماعتیں ایک فون کال کے اوپر جو ہے وہ بھی جہاں کہا جاتا ہے نا کہ اپنا ٹلٹ آپ جو ہیں وہ دکھا دیں اور آپ نے اس طرف جو ہے وہ اپنا پلڑا گرانا ہے تو اس طرف لوگ چلے جاتے ہیں. اور اس کے دبے الفاظ میں اعترافات بھی ماضی میں کیے گئے ہیں. یہ سلسلہ کبھی ختم ہو سکتا ہے، کبھی رکے گا یا نہیں؟ کیونکہ چیف جسٹس صاحب بھی بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یا آپ پہلے غلط تھے یا اب غلط ہیں. یہ جو آپ فیض آباد دھرنا کیس میں درخواستیں جو دائر کی گئی تھیں اس کو آپ واپس لے رہے ہیں تو سچ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں نا. ایک دفعہ کہہ دیں کہ ہاں جی کس کے کہنے پر آپ یہ درخواستیں اس وقت لے کر آئے تھے اور اب کس کے کہنے پر یہ درخواستیں آپ واپس لے رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، ملک جو ہے وہ کوئی فرد واحد تو چلاتا نہیں ہے. اس میں مختلف ریاستی ادارے ہوتے ہیں، پارلیمنٹ ہوتی ہے، جوڈیشری ہوتی ہے، فورن منسٹری ہوتی ہے، اس کے اہلکار ہوتے ہیں، آپ کے ڈپلومیٹس ہوتے ہیں، آپ کے ٹیکنوکریٹس ہوتے ہیں، آپ کی بزنس کمیونٹی ہوتی ہے، اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں. یہ تمام مختلف انڈیویجولز اور گروپس جو کہ ایک انٹیٹی بنتے ہیں وہ ملک کی سمت کا بھی تعین کر رہے ہوتے ہیں اور نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے بھی کنسرن اپنا مختلف اوقات میں مختلف طریقوں سے شو کر رہے ہوتے ہیں. اچھا، اب اگر کسی پولیٹیکل پارٹی کی جانب سے کسی بھی جو کانسٹیٹوئنٹ ادارہ ہے یا کوئی بھی ریاستی ادارہ ہے یا کوئی پبلک انٹیٹیز ہیں یا اسٹیک ہولڈرز ہیں، ان کے ساتھ مشاورتی عمل اور ان کی کسی بات کے اوپر لبیک کہنا یا اس کے اوپر کنسنسس ڈیولپ ہونا، کوئی مذائقہ نہیں ہے اس میں. یہ ہوتا ہے جو جمہوری معاشرے ہوتے ہیں وہاں پر یہ انٹریکشن ہوتے ہیں. اچھا، اب ہم بات کر لیں کہ وہ ایسے ایلیمنٹس جو کہ ملک کا نام ہی ڈیفیم کر رہے ہوں، جو کہ ملک کے ان تمام اداروں کے خلاف اس کی کریڈیبلٹی کو ڈیمیج کر رہے ہوں، جبکہ آپ کو پتا ہے کہ آپ کے دشمن بہت سارے موجود ہیں، پڑوسی آپ کے لیے پر تولے کھڑا ہوا ہے اور دنیا میں ڈیفیم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ایسی سینسٹیو نازک صورتحال کے اوپر اپنے اقتدار کی خاطر اگر کوئی انڈیویجول یا پولیٹیکل انٹیٹی یا پولیٹیکل پارٹی اگر پولیٹیکل مائلیج لینے کی کوشش کرے کسی کو ڈیفیم کر کے، اپنی ناکامیوں کا بوجھ کسی اور ادارے پہ، انسٹیٹیوشن پہ یا دوسری پولیٹیکل پارٹی پہ ڈال کر پورے ملک کا نام بین الاقوامی طور پر برباد کرے، تو یہ ہے نیشنل سیکیورٹی. جب آپ کے بارڈرز محفوظ نہ ہوں، جہاں پر سیکیورٹی کی فورسز کھڑی ہوئی ہوں، دفاع کر رہی ہوں، انٹرنل تھریٹس کے معاملات ہوں، آپ کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے پوری ایک منظم سازشیں ہوں، دنیا کی مختلف ادارے پیچھے پڑے ہوئے ہوں، تو ایسی صورتحال میں یہ نیشنل سیکیورٹی کے معاملات کو کمپرومائز کرنے والی بات ہے. اور یہ انٹیگریشن کا مسئلہ ہے، ملک کی سالمیت کا مسئلہ ہے. دیکھیں، ہم سے زیادہ کسی کی ریزرویشن ہوگی ایم کیو ایم سے زیادہ، ہمارے شدید تحفظات ہیں، لیکن ان تحفظات کو ہم نیشنل سیکیورٹی کے اوپر اس کو بالائے طاق نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں کہ جناب پہلے نیشنل سیکیورٹی ہے، ملک ہوگا تو سیاست ہوگی، بالکل ایسا ہی ہے، ریگولیشن بھی ہوں گے. ٹھیک
अच्छा, अब रेहान भी ज़रा साथ ही रहिएगा, आरिफ चौधरी साहब की तरफ जाते हैं। आरिफ साहब, सर अब ये जो साइफर केस का मामला है ना, क्योंकि ज़रा आप कानूनी माहिर हैं, इसमें सर FIA ने चालान अपना जमा कराया है और उसमें चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी साहब उनको कसूरवार ठहरा दिया गया है। असद उमर साहब का लग रहा है कि शायद इसके अंदर शायद बचत हो जाए, जो बज़ाहिर यानी कि मामला लग रहा है। आप समझाइएगा हमें। सर एक बात बताएं कि ये ज़ाहिर है FIA है, ये इदारे हैं और इदारे जो हैं वो ज़ाहिर इस मामलात को देख रहे हैं। पहले एक तो ये कि जो नए कवानीन मंजूर हुए थे उसके तहत, आप मुझे करेक्ट कर दीजिएगा अगर मैं गलत हूँ सर, इसका जो फैसला था इस मामले को 1 माह के अंदर मंतकी अंजाम तक पहुँचना चाहिए था। और दूसरी चीज़ ये कि सर अगर इदारे उनके जो साबिका हेड्स हैं वो जाके जमातें ज्वाइन कर लेंगे जिन पर इल्ज़ाम लगा कि जी मतलब उनसे के उनके कनेक्शन से जो भी था, और वो साबित कर देते हैं आगे आके, तो सर फिर इदारों की साख आपके ख्याल में मुतासिर होगी या नहीं होगी? बहुत शुक्रिया। मैं तो हैरान होता हूँ कि जब हमारे सियासी रहनुमा, हमारे सियासी दानिश्वर ये बात कहते हैं कि पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है, यहाँ हमें देखना ये है कि हमारी नेशनल सिक्योरिटी के तकाजे क्या हैं, और हम ऐसे ऐसे कमीशंस की बात करते हैं जो बिल्कुल हमारे मेरी समझ से तो माना तारे, चूँकि ये सारे ही मुझसे ज़्यादा अक्लमंद हैं इसलिए इन्हें ये चीज़ें नज़र आ रही हैं। मुझे तो सिर्फ एक चीज़ नज़र आती है कि अब तक हम आज़ाद हुए नहीं हैं। सबसे पहली बात यह है कि ये जो सियासतदान हैं जो सियासत करते हैं वो अपने तौर पे सियासत नहीं करते, वो कठपुतलियाँ होती हैं। उन्हें ये कहा जाता है कि आपने ये करना है, और उसमें कोई एक नहीं, सारे के सारे जो है ना किसी दौर में वो खड़े होकर पीछे जो उनके आका थे उनके लिए उन्होंने बात की और वहां से उन्होंने सियासत का आगाज किया। अच्छा। रहा मामला ये साइफर केस का, तो मैं ये समझता हूँ कि ये इंतहाई बदकिस्मती है कि आप वो केस बना रहे हैं जो बन नहीं सकता। उसकी वजह ये है कि ये साइफर जो है ये चोरी, ना तो ये चोरी हुआ है और ना किसी ने आपके कोई राज बाहर दिए हैं। ये वो चीज है जो आज तक मौजूद है, जिसपे आपकी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल बैठी है, एक दफा नहीं बैठी, कई दफा बैठी है। सर बात चोरी होने की नहीं है आरिफ चौधरी साहब, आप हमें समझाइएगा। देखिए चालान कहता है कि चेयरमैन PTI ने साइफर अपने पास रखा और स्टेट सीक्रेट का गलत इस्तेमाल किया। चालान के मुताबिक साइफर कॉपी चेयरमैन PTI के पास पहुंची लेकिन वापस नहीं की, और एक इंटरव्यू में आपको याद होगा कि उनसे जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जी पता नहीं जी कहाँ खो गया, जी गुम हो गया। एक प्राइम मिनिस्टर सर कैसे कह सकता है कि गुम हो गया और बाद में वो जाके जो है वो इंटरसेप्ट जैसे जो वो हैं क्या कहना चाहिए हम उसको, जरीदे हैं, उसमें सर शाया हो जाता है, तो सवाल तो उठेगा ना। अगर तो साइफर सिर्फ एक कॉपी हो और वो बराह रास्त प्राइम मिनिस्टर के पास आती हो और प्राइम मिनिस्टर उसको गायब कर दे तो बाकी वो मुजरिम है। लेकिन ये साइफर जो है ये तो बाकायदा, इसमें तो बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे इदारे हैं जहाँ जहाँ ये जाता है और उनके पास ये होना लाजमी होता है, और उसके बाद आके प्राइम मिनिस्टर के पास आता है। और अगर ये साइफर की इस तरह की सूरत हाल होती तो ये जो बैठ के हमारी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने इसके ऊपर डिमार्च किया था वो ना होता, एहतजाज ना होता, और वो उस एहतजाज को फिर उसके बाद जब अगला दौर आया तो फिर वहां भी साइफर पेश किया गया। अब बात यह है कि ये वो साइफर इसी आज का साइफर नहीं है, इससे पहले हार्दिल अजीज रहनुमा जुल्फकार अली भुट्टो जो पाकिस्तान के करोड़ों लोगों के दिलों की धड़कन थी, वो इसकी सजा ले चुके हैं। उन्होंने ये कहा कि ये मुझे कहा ये साइफर आया है, उन्होंने भी लहराया और हमने ये कहा कि जनाब मजाक है। हम उस चीज को क्यों नहीं देखते कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी सिक्योरिटी जो है वो पाकिस्तान की इज्जत का मसला है, पाकिस्तान के वकार का मसला है, कि किसी को मुल्क को दूसरे मुल्क को ये हिम्मत नहीं होनी चाहिए कि वो आपके मामलात में मुदाखलत करे। आज़ाद और खुद मुख्तार कौमें इस बात की इजाज़त नहीं देती। चे जाए कि हम अपने ही लोगों के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ, और मैं आपको एक अर्ज करूँ ये FIA का चालान जो है इसको अगर आप देखें तो आप हैरान होंगे। हैरान क्या, मैं समझता हूँ कि पूरी दुनिया कहीं भी ये उस टेस्ट पे नहीं उतरता कि जहां आपने चालान दाखिल करते वक्त देखना ये है कि ये कोई जुर्म बनता भी है या नहीं बनता, आपके पास एविडेंस क्या है। लेकिन मसला ये है कि चूंकि हमने इंतकाम लेना है, हमने किसी को रगड़ना है, तो उस सिलसिले में चाहे वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे आपका फॉर्मर वजीर खारजा हो, आपने उसको आप
چلے سر، اب جو جماعت کے لیڈر واپس آ رہے ہیں نا، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کوئی انتقام میں جو ہے وہ یقین نہیں رکھتے اور یہ ہم کہنے کی معیشت... باتیں ہیں. میں آپ کو عرض کر دوں تھوڑا سا حصہ میرا بھی. سر میں ایک بریک لے لوں، ہم نے اس پر بات کرنی ہے. سر ہم نے بات کرنی، بریک لے لیں، کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان کے مسائل کا واحد حل نواز شریف ہے. وہ ضمانت دیتے ہیں کہ پاکستان کے مسائل جو ہیں اس سے نجات کا جو ایک واحد حل ہے وہ نواز شریف ہے. لیکن سوال یہ ہے، یہاں پر چھوڑ کے جا رہے ہیں بریک پہ، کہ جو ضمانت دے کر گیا تھا کہ میں واپس آؤں گا، 4 سال تک نہیں آیا، کیا وہ مسائل کے حل کی ضمانت دے سکتا ہے؟ بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک جی. اور بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ رانا ثناء اللہ صاحب اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان کے جو مسائل ہیں اس کا واحد حل نواز شریف صاحب ہیں. اب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ واپس آ رہے ہیں، 21 اکتوبر کو وہ پاکستان پہنچیں گے، لیکن وہ براہ راست وہاں سے نہیں آئیں گے، بلکہ وہ پہلے یہ بتایا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جائیں گے جناب سعودی عرب، اور سعودی عرب کے بعد وہ وہاں پر عمرہ ادا کرنے کے بعد پھر دبئی میں قیام کریں گے. دبئی سے پھر وہ لاہور آئیں گے، یعنی کہ وہ ایک پڑاؤ کرتے ہوئے جو ہے وہ واپس آئیں گے. خالد فاروقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، تجزیہ کار ہیں. خالد صاحب سر جو یہ کہا جا رہا ہے کہ ضمانت ایک ہی ہے پاکستان کے مسائل کے حل کی، وہ ہے نواز شریف، لیکن سر نواز شریف صاحب تو وہ لیڈر ہیں جو ضمانت دے کر گئے تھے اور ان کے بھائی نے ان کی ضمانت لی تھی کہ یہ واپس آ جائیں گے. وہ 4 سال تک جو ہے وہ واپس ہی نہیں آئے. تو لوگ اب ٹرسٹ کرنے کو آپ کو لگتا ہے کہ تیار ہیں؟ اور جو 10 لاکھ لوگوں کو لانے کا وعدہ کیا ہے کہ جی ہم لے کر آئیں گے، مینار پاکستان بھر دیں گے، باہر سے کہیں سے لا کے بھر دیں وہ الگ بات ہے، لیکن لاہور آپ کے خیال میں تیار ہوگا استقبال کے لیے؟ سلمان صاحب دیکھیے، یہ بڑی بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ جو کچھ ہم توقعات وابستہ کر کے بیٹھے ہیں یہ کسی پاکستان کے کسی پولیٹیکل لیڈر سے پوری ہو ہی نہیں سکتی. کہ 10 لاکھ آدمی آ جائیں، 5 لاکھ آئیں، 2 لاکھ آئیں، یا لاکھ بندہ بھی آ جائے، 50,000 بھی آ جائے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت غنیمت ہوگا کہ اگر 10-20 ہزار 50,000 لوگ بھی وہاں پہ استقبال کے لیے پہنچ جاتے ہیں. جس کی نون لیگ کو جتنی توقع ہے وہ ظاہر اس سے بہت بڑھ کے دعوے کریں گے. اصل مسئلہ جو آپ نے دوسری بات کی ہے کہ کیا نواز شریف پاکستان کے مسائل کو حل کر سکتے ہیں، کر پائیں گے یا نہیں. نواز شریف صاحب پہلی بار اقتدار میں نہیں آ رہے. ہماری لیڈرشپ جتنی ایکسپیرینس پاکستان میں ہے، آپ مجھے بتائیے دنیا کے کس ملک میں اتنے جو ہے ایکسپیرینس لیڈر ہیں؟ یہاں پی ٹی آئی کے چیئرمین کو دیکھ لیں، سربراہ کو دیکھ لیں، یہاں آصف زرداری صاحب کو دیکھ لیں، یہاں پہ نواز شریف، سر جتنی پاکستان کی عمر ہے اس حساب سے ایکسپیرینس ہے، لیکن دنیا میں اور بھی خالد صاحب ہیں تو مطلب بائیڈن صاحب جو ہیں ان کے... میرا عرض کرنے کا مطلب یہ کہ یہ سارے 70 سے کراس کر، اب 70 سال کے جو لوگ ہیں انہوں نے پاکستان کے تمام معاملات کو دیکھا ہے کہ یہاں چیزیں اصل ایشوز کیا ہیں. پاکستان کا اصل مسئلہ جو ہے وہ ہے اکانومی. ہماری اکانومی میں یہ ہے کہ اکانومی ہماری چھوٹی ہے اور ہمارے جو مسائل ہیں وہ بہت بڑے ہیں، اور ہم نے اپنے مسائل کو کم کرنے کا کوئی طریقہ نہیں سوچا، بلکہ ہمارے مسائل جو ہیں یہ بڑھتے جا رہے ہیں. اور ہماری جو کسی بھی ملک کی جو سیکیورٹی ہوتی ہے وہ اس کی اقتصادیات سے، اس کی معاشیات سے ریلیٹڈ ہوتی ہے. بالکل ہماری معاشیات اور ہماری سیکیورٹی کا جو ایشو ہے جب تک یہ سالو نہیں ہوتا تب تک یہاں کسی سیاسی پارٹی کا، کسی بھی حکومت کا کامیاب ہونا ناممکنات میں سے ہے. آپ مجھے بتائیں کہ جس ملک میں ایکسپورٹس نہیں ہے، جس ملک کی درآمدات بہت زیادہ ہے، جس ملک کے زر مبادلہ کے ذخائر نہیں ہیں، جس ملک میں کوئی توقع ایسی نہیں ہے کہ آپ کوئی ایسی انڈسٹری، کوئی اپنی جو آپ کی ینگ جنریشن ہے اس کو ہی کسی کام پہ لے آئے، جب یہاں پہ کوئی پالیسی ایسی اڈاپٹ ہی نہیں کی گئی. یہ بڑی ایسی چیزیں ہیں جن کو باقاعدہ طور پہ یہ ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ نواز شریف آئیں گے یہ کر لیں گے. نواز شریف پہلے رہے تب انہوں نے کیا کر لیا؟ یہ جو بھی حکمران آئے گا وہ کچھ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے. اور سر اس کا اشارہ خالد صاحب ہمیں وہ جو ایک حالیہ سروے ہوا ہے نا اس میں ہمیں نظر تو آیا ہے. میں ذرا ریحان ہاشمی صاحب کی طرف چلا جاتا ہوں. ریحان ہاشمی صاحب پالیسیز کو دیکھنا ہوگا، پالیسیز کو دیکھنا ہوگا. بالکل. اچھا ریحان ہاشمی صاحب جو بھی خالد صاحب بھی بات کر رہے تھے، یہ بتائیں کہ جو بھی حالیہ سروے آیا اس میں ہم نے دیکھا کہ خالد مقبول صاحب اتنے مقبول نہیں ہیں جتنے متحدہ بانی ہیں. وہ ان سے سمجھ لیں ڈبل مقبولیت اب بھی رکھتے ہیں، حالانکہ ان پر تو بہت سارے معاملات میں پابندیاں ہیں. ان کی تقاریر نشر نہیں کر سکتے، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اس میں وہ گلے شکوے ان کے ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی خالد مقبول سے زیادہ مقبول جو ہیں وہ اس وقت متحدہ بانی ہے. یہ آپ کے لیے کوئی تشویشناک ہے بات یا نہیں ہے؟ بالکل آپ اس سروے کو نہیں مانتے؟ دیکھیں میں نے جس طرح کے پہلے عرض کیا تھا کہ جو عام پبلک کا سینٹیمنٹ ہے یقینی طور پر ایک بانی پارٹی کا ہونے کے ناطے، اور یہ تمام لیڈران جو کہ وہیں اسی انسٹیٹیوشن سے ڈیولپ ہوئے ہوں اور اسی انسٹیٹیوشن سے ڈیولپ ہو کر پولیٹیکل ایرینا میں آئے ہیں اور پاکستان کے لیے سرو کر رہے ہیں، تو یہ سروے بالکل یقینی طور پہ ہوگا اور اس کے جو نتائج ہوں گے
جو آپ جس طرح بتا رہے ہیں وہ بھی حقیقت پر بھی مبنی ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مقبول ہونا اور پریکٹیکلی پالیٹکس میں پارٹیسپیٹ کرنا اور الیکشن کے حوالے سے پارٹیسپیٹ کرنا, پاکستان کے جو کانسٹیٹیوشن ہے یا لیجسلیشن ہے اس کے اندر پارٹیسپیٹ کرنا, وہ علیحدہ چیز ہے. لیکن مقبولیت سر مقبولیت یہی ہوتی ہے نا کہ اگر کل آپ اگلے ہفتے الیکشن کرا دیں تو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جی اس کو ووٹ دیں گے ہم, تو یہی مقبولیت ہوتی ہے نا. لیکن نہ تو میں الیکشن میں پارٹیز کو کس کو الیکشن میں حصہ لینا ہے, کس کو نہیں لینا, اور کس نام سے لینا ہے, کس کے اوپر پابندی ہے, کس کے اوپر پابندی نہیں ہے, میں ذمہ دار نہیں ہوں اس کا. یہ تو ریاست کی ذمہ داری ہے, یہ ریاست کا مسئلہ ہے, سیاست کا مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ یہ جو ابھی نشستیں ہیں بڑی ہیں کراچی کی, 21 سے 22 ہو گئی ہیں اور صوبائی کی جو ہیں وہ 44 سے 47 ہو گئی ہیں. حالانکہ اوورال اگر ہم دیکھیں تو جو قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں وہ 272 سے کم ہو کے 266 ہو گئی ہیں, لیکن کراچی کی ایک سیٹ بڑی ہے. اس سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ کراچی کو فائدہ ہوگا اس سے؟ دیکھیں میں آپ کو تھوڑا سا پس منظر بتا دوں کہ ایم کیو ایم کی ریزرویشن تھی اور اس ریزرویشن کے اوپر سینسس کے جو کہ پچھلے 15 سالوں سے ہم سمجھ رہے تھے کہ آبادی جو ہے جس طرح اصول سے بڑھ رہی ہے 2.5 کے ریشو سے جو گروتھ ریٹ ہے وہ ریفلیکٹ نہیں ہو رہا, اور اس میں مردم شماری کا معاملہ ہے. پی ٹی آئی کے دوستوں کے ساتھ ہمارا اتحاد ہوا, اس کی بنیاد نکات میں یہ شامل تھا یونیورسٹی کا قیام, ہمارے لیگل دفاتر کھولنا اینڈ سو آن. کراچی پیکج بھی تھا اس میں. پھر اس کے بعد جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ تھی, فیڈرل گورنمنٹ, مسلم لیگ نون کے ساتھ ہمارا الحاق ہوا, اس میں بھی چیدہ پوائنٹوں میں یہ پوائنٹ موجود تھا. اور بہرحال اس کے اوپر جب مردم شماری کا سلسلہ شروع ہوا جو کہ پی ٹی آئی کے دوستوں کے ساتھ ہمارا ڈیلیبریشن چل رہا تھا, اس کے نتائج جب آئے تو اس کے اوپر 6 مہینے پہلے ہم نے شدید ترین تحفظات کا اظہار کیا کہ 1,35,00,000 آبادی دکھا کر بند کر دیا گیا تھا کیس. بہرحال ہم نے پلیٹ کیا, اس کے اوپر ہم کراچی کے مختلف جگہوں پر مختلف اسٹیک ہولڈرز کو بھی لے کر ان کے ساتھ سروے کر کے, اور ایم کیو ایم نے اپنی کاوشوں سے نہ صرف نادرا کا ڈیٹا بلکہ کے الیکٹرک کے بلنگ کا ڈیٹا اور اس کے میٹرز کا بھی ڈیٹا اکٹھا کر کے متعلقہ حکام سے ملاقات کی, اور وزیر اعظم سے بھی ملاقات کرنے کے بعد اس کا حاصل یہ ہوا کہ 75 لاکھ افراد جو کراچی کے مسنگ تھے جن کو کاؤنٹ نہیں کیا تھا اس کو ریفلیکشن شروع ہو گئی اس کی. جبکہ ہماری ابھی بھی ریزرویشن ہے, کراچی کی آبادی کم و بیش 3-3.25 کروڑ ہونی چاہیے تھی, ابھی بھی ہماری کاوشوں سے 75 لاکھ افراد تو بڑھائے گئے ہیں, مگر یہ انجسٹ ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلے کیوں نہیں گنے گئے, کہ ایم کیو ایم جو کہ اسٹیک ہولڈر ہے, ایم کیو ایم ہی کیوں جانا پڑا, اور ایم کیو ایم کو ہی کیوں 6 مہینے تک 4 مہینے تک کیس کو پلیٹ کرنا پڑا. اچھا اب جب سیٹیں بڑھی ہیں تو بھائی اپروکسیمیٹلی 9 لاکھ نفوس پر مشتمل جو ووٹرز پر مشتمل جو ہے نفوس پر مشتمل ایک این اے کی سیٹ بن رہی ہے, جبکہ 4 لاکھ سم تھنگ کے اوپر ایم پی اے کی سیٹ بن رہی ہے. تو یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کراچی میں جس طرح مان لیا کہ یہ آبادی تو ہی مان لیتے ہیں آپ, تو کم از کم آپ کی آبادی کے لحاظ سے این اے کی 9 سیٹیں بڑھنی چاہیے تھیں, اور جو پروونشل اسمبلی کی تقریباً 14 سے 15 سیٹیں بڑھنی چاہیے تھیں. تو ہماری جو الیکشن سیل ہے ایم کیو ایم کا وہ اس کے اوپر کام کر رہا ہے, اور عنقریب ہم اپنے تحفظات وغیرہ کے حوالے سے بھی آگاہ کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا بیرسٹر عامر حسن صاحب, سر یہ بتائیں کہ وہ شکایت ابھی بھی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی, یا اب کچھ تسلی تشفی ہو گئی ہے؟ کیونکہ جو ہم نے بیان دیکھا تھا یوسف رضا گیلانی صاحب کا, غالباً وہ کہہ رہے تھے کہ جی یہ جو نیب کے کیسز کھلے نا یہ بیسیکلی لیول پلینگ فیلڈ ہی ہے. یہ اب مجھے نہیں پتا انہوں نے طنز کیا ہے کیا کیا ہے, لیکن بہرحال کہا جو ہے وہ یہی ہے. تو آپ وہ ہے بھی شکایت یا ختم ہو گئی ہے؟ دیکھیے ہمارا یہ جو لیول پلینگ فیلڈ کی بات کی ہے چیئرمین صاحب نے, اصل میں ہم چاہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن اس وقت ذمہ دار ہے سارے آئینی اداروں سے. ہم نگران حکومت کو بھی اتنا ذمہ دار نہیں سمجھتے, وہ تو ڈے ٹو ڈے میٹرز کے لیے ہے. جو الیکشنز کروانے ہیں اس کی ذمہ دار الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے, لیکن وہ خاموش ہے, گنگ ہے. اس کے ترجمان ایک جماعت بنی ہوئی ہے, وہ بتاتی ہے کہ فلاں کو الیکشن ہوں گے, فلاں آئے گا تو پھر الیکشن ہوں گے, فلاں معاملات مردم شماری کے اس طرح ہیں. جس طرح کل تک کوئی جماعت نیب کی ترجمان اور ہرکارے بنے ہوئے تھے, آج کل وہ بنے ہیں. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ خود الیکشن کمیشن کو ایک آل پارٹیز کانفرنس بلا لیں, اس کے اندر سب کے مطالبات رکھ لیں, کتنے ڈیلیمیٹیشن میں کیا ٹائم ہے, انہیں آئین کے اوپر عمل کروانا ضروری ہے یا ڈیلیمیٹیشن کروانا ضروری ہے. تو اس پہ جب تک آپ ایک جماعت کے کہنے کے اوپر ان پہ تحریک انصاف الزام لگاتی رہی الیکشن کمشنر کے اوپر کہ وہ فیور کرتے ہیں کسی ایک خاص جماعت کی, اگر ہم نے بھی یہ الزامات شروع کر دیے تو ساکھ تباہ ہو جائے گی. اور ہم کبھی بھی آئینی اداروں کی ساکھ تباہ نہیں کرنا چاہتے. ہماری تنقید کا مقصد ان کی بہتری ہوتا ہے تاکہ وہ بہتر طریقے سے کام کریں. ہمارا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ ان کی تذلیل اور تضحیک کی جائے اور آئینی کام سے روکا جائے. تو ہم سمجھتے ہیں اسے بہتر کیا جائے. دوسری بات آپ نے سلمان صاحب کی کہ کیا کوئی شخص ناگزیر ہے,
ہاں میں اس میں ایڈ کر لیں میں کہ کیا سمجھتا ہوں الیکشن کوئی سے پہلے یہ شخص جو ناگزیر سرویز نہیں آتے ہیں ہوتا. جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو صاحب بڑے یعنی کہ سرگرم رہتے ہیں, سوشل میڈیا کا بڑا زبردست استعمال کرتے ہیں, کیمپینز ان کی چل رہی ہوتی ہیں, اس میں وہ ٹک ٹاک کے اوپر باقاعدہ جو ہیں وہ یعنی سمجھ لیں کہ بہت ہی ریگولرلی چیزیں وہ بتا رہے ہوتے ہیں اپنے لوگوں کو, اور یہ انہوں نے ایک نیا میڈیم جو ہے وہ چنا. لیکن جو سروے ہوتا ہے اس میں وہ پتہ چلتا ہے جی بلاول صاحب جو ہیں وہ تو کسی یعنی کہ کھاتے میں نظر ہی نہیں آ رہے. تو آپ کو بھی اس پہ اعتراض ہے کہ یہ کس قسم کے سروے ہیں جس میں 3,500 لوگوں کا سیمپل لے کے آپ جو ہے وہ ایک پورا مائنڈ سیٹ جو ہے لوگوں کا بنا دیتے ہیں الیکشن سے پہلے؟ دیکھیے اب سرویز کا اپنا طریقہ کار ہے, کیا سائنٹیفکلی جو سروے کی جاتے ہیں کہ پاکستان کے سوسائٹی کے اندر وہ قابل عمل ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. اور ترقی پذیر ممالک میں اصل میں کئی دفعہ سرویز ایسے کروائے جاتے ہیں کہ لوگوں کا ذہن بنایا جائے کہ آپ اسی پنجرے کے اندر مقید رہیں, انہی خیالات کے تحت کام کریں, کیونکہ جیسے یہی سروے ہمیشہ کہتا ہے جس کے اوپر ہر ڈکٹیٹر کھڑا ہو جاتا ہے کہ اکثریت جو ہے سیاست کو پسند نہیں کرتی, اور ہر ڈکٹیٹر آگے کہتا ہے خاموش اکثریت میرے ساتھ ہے. تو یہی استعمال ہوتا ہے جو پاکستان کی 75 سالہ. ہم الیکشن کے اوپر یقین رکھتے ہیں, الیکشن میں لوگ ہمیں ووٹ دیں گے, ست بسم اللہ, نہیں دیں گے تو ہمیں 17 سیٹیں بھی دی ہیں تو ہم نے اپوزیشن کی ہے, اور ہمیں 2/3 اکثریت دی ہے تو ہم نے آئین بنایا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ہر صورت میں عوام کے فیصلے کے اوپر یقین رکھتی ہے, کیونکہ وہ عوام کو طاقت کا سرچشمہ سمجھتی ہے. سلمان صاحب ہم نہیں سمجھتے کہ کوئی ایک شخص ناگزیر ہوتا ہے. اس وقت میں نہ تو کوئی شخص ناگزیر ہے, اور کوئی ایسا شخص تو بالکل ناگزیر نہیں جو جھگڑالو ہے, کیونکہ جھگڑالو لوگوں کی وجہ سے ہم یہاں تک پہنچے ہیں. تو کوئی ایسا شخص جو پھر جھگڑے کی بنیاد رکھنا چاہتا ہے, پھر انتقام کی بنیاد رکھنا چاہتا ہے, یہ بیانیہ پٹ چکا ہے, پہلے احتساب پھر انتخاب. یہ ہر ڈکٹیٹر کا بھی تھا اور ڈکٹیٹر کے لاڈلوں کا بھی. ہم یہ بیانیہ نہیں چاہتے. کہیں اور میں تو اڈیالہ جیل جا رہا تھا, اچھا وہ آپ نے کلیئر کر دیا. نہیں, دونوں طرف کا یہ ہے, جھگڑالو دونوں طرف ہے نا, جھگڑالو دونوں طرف ہیں بھائی. جو شخص کوئی آرمی چیف کو آئی جی بنانا چاہتا ہے وہ بھی جھگڑالو ہے. ابھی عارف چودھری صاحب نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کا اچھے الفاظ میں ذکر کیا کہ عوام کے دلوں کی دھڑکن ہے, بالکل سچ کہا. لیکن ہر شخص کو بننے کا شوق ہے. بھٹو بننے کے لیے یہ نہیں ہوتا کہ صرف آپ باتیں کر لیں, اس انداز میں صفے لہرا لیں. اس کے لیے دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو نے کسی قومی راز کو افشا نہیں کیا. سپریم کورٹ میں جب وہ ججز کو کہہ رہے تھے کہ میلارڈز فیصلہ کرے, مجھے پتا ہے آپ نے مجھے پھانسی دینی ہے, میں قبول کروں گا ہر پھانسی کو, لیکن میرے سینے میں قومی راز ہیں وہ افشا نہیں کروں گا. میرا لہو نوجوانوں کے چہرے پہ انقلاب کی سرخی بن کے ابھرے گا. لیکن دوسری طرف کوئی شخص ہے جو پاکستان کے جھنڈے بھی جلواتا ہے, پاکستان کے اداروں پہ حملہ آور بھی ہوتا ہے, اداروں کو میر جعفر بھی کہتا ہے, میر صادق بھی کہتا ہے, جانور بھی کہتا ہے. کیا ہم نے پھانسیاں لینے کے بعد بھی یہ کہا ہے؟ کیا ہم نے کسی سجاد علی شاہ کے کوٹ کے اوپر حملہ کیا ہے؟ ہم بھی نسیم حسن شاہ, انوار الحق اور ایسے جب مولوی مشتاق کے اوپر حملہ کر سکتے تھے, ہم نہیں کرتے. پھر ان کے جنازے کے اوپر شاید کی قدرت حملہ کرواتی ہے. تو بات یہ ہے کہ خدا کے اوپر بھی چھوڑے نا, ہم نے اپنا انتقام خدا کے اوپر چھوڑا ہے, اور جمہوریت کو ہم انتقام سمجھتے ہیں. جب عوام کی رائے آئے گی ہم اسی کو فیصلہ سمجھتے ہیں. بیرسٹر صاحب وہ بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی اب جھگڑا ختم کرو, مٹی پاؤ, اب بس ماضی کو بھلا دو, جو ہوا سو ہوا, اب آگے کہہ رہا. دیکھیے نہیں یہی تو بیان لے کر آ رہے ہیں نا. نہیں سلمان صاحب, دیکھیے تاریخ کو ایک دم ایسے نہ کیا کریں. تاریخ نہیں, میں تو آج کی تاریخ کی بات کر رہا ہوں, کل رات کی تاریخ کی. یہ فیصلہ ہو گیا ہے نا. میری بات سن لیں. جی بولیے. نہیں, میری بات تو سن لیں. یہ فیصلہ نہیں ہوتا کہ میں گالیاں نکالنے کے بعد آپ کو کہوں کہ اب آپ معافی دے دیں. معاملہ یہ ہے کہ معافی کا حق تو وہی رکھتا ہے نا جس پہ ظلم ہوا ہو. ظالم کس طرح معافی کا حق رکھتا ہے؟ تو جنہوں نے خود ظلم کیا ہے سب نے, وہ ان سے آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں اب معافی تلافی ہو جائے. میں یہی تو رو رہا ہوں کہ تاریخ میں وہ معافی کا اختیار رکھتا ہے جن پہ ظلم ہوا ہے. جو خود ظالموں کی صف میں کھڑا ہے وہ کیسے معافی دے سکتا ہے؟ خالد صاحب ایک جملہ کہہ دیں, پھر میں عارف صاحب کی طرف جا رہا ہوں. تاریخ کو ایسے نہ گڑبڑ کریں. جی نہیں سر, میں کیوں گڑبڑ کروں گا. عامر صاحب میرے خیال دوسری طرف نکل گئے. میرا اپنا یہ خیال ہے کہ آنے والے وقت میں پیپلز پارٹی کی اور نون لیگ کی پالیسی تقریباً ایک جیسی رہے گی. جیسا نواز شریف نے آج کہا, اور جو نواز شریف نے نہیں کہا, ان کی پارٹی نے جو بیانیہ لے لیا ہے, یو ٹرن جسے ہم کہتے ہیں, یہ پالیسی وہی ہے جس پر آصف زرداری اور پیپلز پارٹی چل رہے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ یہاں پہ یہ دونوں پارٹیاں ایک بار پھر ہمیں ایک جگہ پہ نظر آئیں گی جہاں سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ
या किसी दूसरे इदारे के साथ बिल्कुल टकराव के बिल्कुल बगैर। बिल्कुल सही सर। आखिरी सर लास्ट मिनट्स रह गए, मैं जरा आरिफ चौधरी साहब की तरफ। मुझे फारूकी साहब ने जो बात की है मुझे उस पर क्लियर कर लेने दे। देखिए ये उनका तज्जिया है, उन्हें हक है तज्जिए का। पीपल्स पार्टी कभी किसी एजेंसी के पीछे और किसी इदारे के पीछे छुप के सियासत नहीं करते। हम एहतराम इदारों का करते हैं, उनकी बी टीम नहीं बनते। हम आज भी कहते हैं हम चाहते हैं कि सारे इदारे सिविल सुप्रीमेसी में काम करें। जब हमारी हुकूमत आती है हम यही चाहते हैं, हम ISI को उसके कंट्रोल में लाना चाहते हैं। उस वक्त मियां नवाज शरीफ और उनकी जमात मुखालिफ खड़े हो जाते हैं। हम आज भी कहते हैं कि सिविल सुप्रीमेसी में सारे इदारे काम करें, लेकिन किसी इदारे के साथ लड़ाई काम नहीं है। किसी आर्मी चीफ को आप IG नहीं बना सकते कि वो आपके हुक्म के मातहत हो, लेकिन किसी आर्मी चीफ की इतनी भी खुशामद नहीं करनी चाहिए कि उसे बाप बना ले। तो ये दोनों काम सर लास्ट मिनट रह गया। मैं इधर आरिफ चौधरी साहब सर बयानात जब आ रहे थे ना तो नवाज शरीफ नून लीग की तरफ से तो वो ऐसा लग रहा था कि शायद मामला जो है वो अब ये अथर मिन अल्लाह पे छोड़ेंगे, लेकिन सर वो तो उन्होंने आखिर में कहा अल्लाह पे छोड़ते हैं हम। तो ये बात वही आ गई, वहीं पे घूम फिर के आ गए कि जी एक चीज़ जिसको आप लेके चले मंतकी अंजाम तक जो है वो आप नहीं पहुंचाना चाहते, और फिर आप पर ये इल्ज़ाम लगता है कि जी मुकमुका करके आप वापस आ गए। आपके सवाल का अगर ये आखिरी हिस्सा है तो मैं आपसे ये अर्ज़ करूं कि जिस तरह मैंने ये कहा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो धड़कन थे लोगों के दिलों की, उसी तरह मेरा ये ख्याल है कि दिल की धड़कन लोगों की वहाँ रुक नहीं गई, वो आगे चलती आ रही है और आज कोई और उनके दिलों की धड़कन बन चुका है और वो धड़कता है लोगों के दिलों में। और अगर वो ना होता, जिसका नाम तक लेने की इजाज़त नहीं है, और वो किसी कैदी नंबर 804 के तौर पर और फिर उसको कासिम के अब्बा के तौर पर जाना जाता है, आज अगर वो इतना पॉपुलर ना होता तो ये जो मसाइल खड़े हुए हैं ना इलेक्शन के, ये ना होते। और ये जो बार बार कोशिश की जा रही है कि कोई आए ना आए, आपस में कभी मिल जाएं फिर एक दूसरे से अलहदा हो जाएं, कभी केसेस ख़त्म करवाने के लिए इकट्ठे, कभी NRO के लिए इकट्ठे, कभी किसी असल बात यह है कि यहाँ सूरत हाल बिल्कुल बदल चुकी है। जो पॉपुलर है वो वही है जिसके साथ इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट मुकम्मल तौर पर लड़ाई पे आमादा है। और उस वक्त भी एस्टेब्लिशमेंट जो थी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो चूंकि मोस्ट पॉपुलर थे इसलिए उसे बर्बाद करने पे तुली हुई थी, और वो तुली हुई इसलिए अपने तौर पे नहीं थी, उन्हें किसी और ने कहा था, किसी और मुल्क से कहा गया था, और जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने उसका बरमला इजहार किया। उन्होंने कभी अपने वर्ड जो थे मिन्स नहीं किए, और यही लीडरशिप होती है। आज भी लोगों की लीडरशिप जो है वो तकलीफ उठा रही है और उसके लिए मुश्किलात आप देखें। कभी हमें ये भी सोचना चाहिए कि हम सियासी वर्कर तो हैं, मेरे सिवा सब लोग जो हैं वो सियासत से उनका किसी न किसी सर आपने ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। कम अज कम ये जरूर सोचे कि इस वक्त आवाम के साथ, लोगों के साथ जो जुल्म हो रहा है, उनके फंडामेंटल राइट्स जिस हद तक ठीक है, आपने कहा सर दिल जो है आवाज उठानी चाहिए, आवाम का दिल कहीं है, आवाम की दिल का कि धड़कन है। सर मसला ये जब बात आ जाए ना तो जो सर्जन्स है ना वो दिल का भी ट्रांसप्लांट कर देते हैं। आप अपना बहुत ख्याल रखिए, सबका शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।